साईं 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 मैनू सैमन बुला ले। घुंड खोल दीदार विखावो मैं आया मुख वेखण। नहीं, हम डिप्टी दे रहे हैं फी सबीलिल्लाह। अच्छा फी सबीलिल्लाह यहाँ ड्यूटी दे रहे हैं। अपनी आखिरत की खातिर। यहाँ लंगर का जो इंतजाम है ये मिट्टी के बर्तनों में ही दिया जाता है। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं KTV न्यूज़। आज मैं मौजूद हूँ दरबार आलिया बुरके शहीद तहसील यजमान निज़्द अहमदपुर शर्किया, और ये बुरके शहीद का आज उर्स भी है और हर महीने की 14 तारीख को मेला भी होता है, एक उर्स होता है, कवाली होती है और महफिल नात होती है, लंगर का वसी इंतजाम होता है। तो आज थोड़ा सा मुख्तसर सा क्लिप सुना दें हज़रत सच्चल फरमाया घुंड खोल दीदार विखावो मैं आया मुख वेखण। आया मुख वेखण, आया मुख वेखण, आया मुख वेखण। घुंड खोल दीदार विखावो मैं आया मुख वेखण। हाल सचल दा मालूम तेनू, हाल सचल दा मालूम तेनू। साहिल को न सिकाओ मैं आया मुख वेखण। घुंड खोल दीदार विखाओ मैं आया मुख वेखण। कहाँ से आए हैं जनाब? सिंध से गुलाम फरीद सिंधी कवाल। अच्छा बहुत अरसे दराज करे हजूर दी हाजिरी पेश करे नबी पाक दस्तक का। अच्छा सिंध से कौन से इलाके से आए हैं जनाब? रानीपुर शरीफ। अच्छा अच्छा रानीपुर। सचल सरमस। हजरत सच्चल सरमस का दिल खुश हो गया। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। बिस्मिल्लाह। जी नाजरीन आप देख सकते हैं कि सालाना जो होता है रबीउल अव्वल में उर्स होता है बुरके शहीद का, और ये अभी ये लंगर खा के अवाम जो है आ रही है, कोई जा रही है। लंगर देख सकते हैं कि दूर दराज से हज़रत बुरके शहीद रहमतुल्लाह अलैह का ये लंगर देख सकते हैं कि अवाम जो है लंगर खा रही है और दूर दराज से। और आज रात जो है कवाली भी होनी है और नात ख़वानी भी होनी है, और ये रौनकें हज़रत बुरके शहीद रहमतुल्लाह अलैह की ये रौनकें हैं। और ये मज़ार शरीफ भी आप देख सकते हैं और ये प्यारा सा माहौल भी देख सकते हैं कि अस्सलाम वालेकुम जनाब, कहाँ से आए हैं आप? अलीपुर से हैं। अलीपुर से आए हैं? जी जी। अच्छा स्पेशल आज उर्स है? हर महीने की 14 में उर्स होता है। अच्छा। और हर महीने की 14 भी। अच्छा हर महीने की यानी कि स्पेशल रबीउल अव्वल में यानी कि सालाना प्रोग्राम हो? जी जी रबीउल अव्वल में। जी जी। तो रात आप इधर रुकेंगे या चले जाएंगे? रात इतने रहेंगे। अच्छा अच्छा रात यहाँ रहेंगे, सुबह जाएंगे मिलाद खा के जाएंगे। अच्छा सुबह मिलाद होगा, महफिल मिलाद होगा। जी जी। और मिलाद खा कर जाएंगे। जी जी। आप कहाँ से हैं जनाब? अलीपुर। अलीपुर से हैं। जी नाजरीन आप देख सकते हैं कि अस्सलाम वालेकुम चाचा जी, क्या हाल है? खैरियत है? लंगर खा रहे हैं? माशाल्लाह माशाल्लाह लंगर खाएं आप। कैसा टेस्ट है लंगर का? मजा आ रहा है? ये चाचा जी रोटी और दाल खा रहे हैं और ये माशाल्लाह। और सबसे बढ़कर ये है कि यहाँ लंगर का जो इंतज़ाम है ये मिट्टी के बर्तनों में ही दिया जाता है। तो सुन्नत नबवी है और यहाँ मिट्टी के बर्तनों को ही तरजीह दी जाती है। आज माशाल्लाह रबीउल अव्वल और सुबह मिलाद पाक भी है। इस हवाले से आपका क्या आपको कोई बुलाया या आप खुद आए हैं यहाँ? नहीं बुलाया है, आप हमने आए थे। अच्छा अच्छा हर दफा आप आते हैं? हर चौड़ी में हमने। अच्छा अच्छा हर महीने की 14 तारीख को यानी कि हाजिरी देने आए। अच्छा इतना आगे हाजिरी। बिल्कुल बिल्कुल। कहाँ से आए हैं जनाब? हाँ तो इतों दे हम लियाकतपुर बैठो। अच्छा लियाकतपुर से आते हैं आप यानी कि। आप कहाँ से आए जनाब? अलीपुर से। अलीपुर से। आप कहाँ से आए जनाब? अलीपुर। अलीपुर। हम अहमदपुर शर्किया से। अहमदपुर शर्किया से आए। अहमदपुर शर्किया से। सही सही। आप कहाँ से आए जनाब? अहमदपुर शर्किया से। चाचा जी आप कहाँ से आए? शाही वाला से। बहुत शुक्रिया जनाब। अस्सलाम वालेकुम जनाब। आप कहाँ से आए जनाब?
ہم مودا کرپال سے دریا دے بڈے ہوئے اچھا دریا کے ہاں دریا دے اچھا آج ادھر ہی آئے ہیں. آج ادھر ہے صحیح صحیح. یہ لنگر کھا لیا یا ابھی کھانا ہے؟ ہم ابھی پکانا ہے آپ اچھا ابھی آپ کو لنگر لے کر ہیں خود پکائیں گے؟ خود پکائیں گے اچھا کیا پکائیں گے؟ یہ مرغی سے اچھا اچھا مرغی لے کر ہیں. کتنا آدمی آیا ہے؟ یہ 7 سے 7 آدمی آئے ہیں. 7 لوگ دریا دے 7 لوگ یہاں آج. سما سٹا دے نیڑے اچھا سما سٹا سے. خنگاہ شریف اور سما سٹا. جی ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لنگر تیار ہو رہا ہے. اور السلام علیکم جناب. بھائی جان یہ کیا آگ جلائی ہوئی ہے اور یہ تنور پہ لنگر پکے گا. یہ آپ ادھر ملازم ہیں یہ کیا ہے؟ نہیں ہم ڈپٹی دے رہے ہیں فی سبیل اللہ. اچھا فی سبیل اللہ یہاں ڈیوٹی دے رہے ہیں. اپنی آخرت کی خاطر. اچھا اچھا ہاں جی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کہ ناظرین یہاں کھانا لوگ گھر سے لے کر آتے ہیں اور یہاں پکانے کی جگہ ہوتی ہے. برتن اویل کرتے ہیں اور ہر سہولت تقریباً ادھر جو لے کے آئے اگر ٹھیک ہے ورنہ نہ لے کے ہر چیز یہاں پہ ملتی ہے. اچھا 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 اگر وہ لے کر آئے تو ٹھیک ہے ورنہ ہر چیز یہاں سے یہاں مل جاتی ہے. سہولت موجود ہے اور فی سبیل اللہ ملتی ہے. اچھا آٹا مل جاتا ہے. سب چیز ملے گی. اچھا نمک مرچ آٹا گھی پکا پکایا لنگر ملے گا. پکا پکایا بھی ملے گا. اگر کوئی چیز سامان لینا چاہے تو گھی بھی مل سکتا ہے. وہ بھی ملے گا. بستر بھی ملے گا. اچھا بستر بھی ملے گا. بستر بھی ملے گا. صحیح صحیح صحیح. یا یہ شہنشاہ لاجپال پور کے شہید کی طاقت ہے. زبردست یہ ان کی زبردست. نگری ہے. تو دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں تیار ہوئے ہیں چولہے بنے ہوئے ہیں. اور السلام علیکم جناب. کہاں سے آئے ہیں جناب؟ یہی سے نال اچھا یہ لنگر آپ اپنا تیار کر رہے ہیں یا؟ نہیں اچھا یہ دربار دا لنگر. اچھا اچھا آپ یہاں خدمت گزار ہیں دربار کے؟ جی جی اچھا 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 اصل لنگر تے پکے میں اچھا اچھا آپ یہاں پر لنگر پکاتے ہیں. مداوت دا لنگر پکاتے. اچھا مزاور کے لنگر. سائیں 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 مینو سیون بلا لے رت کرم چلا چلے لچ پالے. سائیں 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 مینو سیون بلا لے سارے زمانے میں تیری سیون جاری کو دکھا کر میں چوما. سارے زمانے میں تیری ایک اندر کو دکھا کر میں چوما. تیرے والی حل سیون نکلی سائیں سادے تیرے تا کو سوالے. سائیں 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 سیون بلا لے رت کرم چلا چلے لچ پالے. سائیں سائیں مینو سیون بلا دے سیون بلا دے سائیں. یہ ساتھ مسجد بھی دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ پیاری خوبصورت مسجد بھی بنی ہوئی ہے. اور اس کے مسجد کے ساتھ یہ ایک سٹیج بنا ہوا ہے جہاں پر یہ قوال حضرات یا محفل نعت جو ہوتی ہے یہاں پر محفل نعت ہوتی ہے. اور یہاں جو لوگ دور دراز سے آتے ہیں یہاں کپڑے وغیرہ ان کو مل جاتے ہیں. السلام علیکم جناب. کیا حال ہے چاچا جی؟ کہاں سے آئے ہیں جناب؟ کہاں سے آئے ہیں آپ؟ صحیح دی حاضری تے آئے تھے. کتوں آئے ہوئے؟ نالو آئے تھے. اچھا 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 یہ کپڑے آپ لے آئے ہیں یا آپ کو یہاں ملے؟ یہ کیا ہے سا اس میں؟ یہ پانی. اچھا یہ دکھائیں گے یہ نا آپ کو دیکھ رہے ہیں یہ پانی. اچھا یہ ہاں ناظرین کو میں بتاتا جاؤں کہ یہ دوسرے والا کپڑا بھی ہٹا دو. یہ کپڑا ہٹانا ہے. کپڑا یہ کپڑا ہٹانا ہے. یہ یہاں پانی کی قلت ہے. یہاں پانی پینے کا پانی کی بہت قلت ہے اور یہ پانی بحر سے بھر کر آتے ہیں کیونکہ چولستان میں ہمیشہ پانی کی قلت ہوتی ہے. بہت شکریہ چاچا جی. بس مہربانی شکریہ. السلام علیکم جناب. عرصہ کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ جی کہاں سے آئے ہیں جناب آپ؟ لیاقت پور سے. لیاقت پور سے. آپ رات ادھر رکیں گے یا؟ جی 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 اچھا یہ پہلے بھی آئے یا پہلی مرتبہ؟ پہلے ایک دفعہ آیا. پہلے ایک دفعہ آئے. اب دوسری دفعہ. اچھا کوئی دکھ کی خاطر ہے یا ویسے زیارت ہے؟ زیارت بھی ہو جائے گی ثواب بھی مل جائے گا. کچھ پڑھیں گے کچھ بخشیں گے صاحب مزار کو. صحیح صحیح صحیح. وہ ہمارے لیے دعا کر دیں گے. صحیح صحیح. جی ناظرین دیکھ سکتے ہیں بہت خوبصورت مزار ہے اور اس میں 4 قبریں 5 قبریں ہیں اور میرے خیال میں 4 ہی قبریں ہیں اور حضرت پور کے شہید کی قبر ہے اس کے ساتھ. مجھے نہیں پتا کہ کون سی مزید بھی ہستی ہیں اور یہ پیارا مزار ہے اور بہت ہی خوبصورت مزار ہے. تو
کیا بات ہے ماشاء اللہ کہ عقیدت مند اپنے اپنے عقیدت کا السلام علیکم جناب کیا حال ہے خیریت ہے کہاں سے ہیں جناب احمد پور شرکیہ سے زیارت کرنے کے لیے کوئی منت لے کر رہے ہیں اچھا اچھا زیارت کر